قن الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم غرب اللہ مثلاََََََََََََدم مملوک اللہ یَق شعیع مننا رزقا حسنا فہوََونفق سرا وجہرا حل یََََََب الحمد للّہ بل لا يلم صدق اللّہ العظیم آج ہم سورہ نحل کی آيت نمبر پچاسى ہم سماعت کر رہے ہیں چودواں سپارہ ہے ضورب اللہ مثلاََ عابدہ بیان فرمائی ہے اللہ تعالیٰ نے ایک مثال اللہ تعالیٰ نے کیا بیان فرمائی ہے ایک مثال وہ کون سی مثال ہے کہ عبد مملوکن کہ ایک بندہ ہے جو مملوک ہے غلام ہے لا یقدر در و کسی چیز پر قدرت نہیں رکھتا وَمَرَّ زَقْنَاهُ مِنَّا رِزْقًا حَسَنًا اور اس کے مقابلے میں ایک وہ بندہ ہے جسے ہم نے رزق دیا اپنی جناب پاک سے رزق حسن یعنی اچھا خوبصورت رزق دیا ایک وہ ہے جو غلام ہے اور اس کے ہاتھ پلے کچھ نہیں ہے اور ایک وہ ہے جسے ہم نے رزق دیا ہے اور رزق بھی حسن دیا ہے بہت اچھا رزق دیا ہے فَهُوَ يُنْفِقُ مِنْهُ من وَجَارًا پس وہ خرچ کرتا رہتا ہے اس سے پوشیدہ طور پر بھی اور اعلانیہ طور پہ بھی حال یستبور خود ہی سوال کیا فرمایا اب تم بتاؤ کیا یہ دونوں برابر ہیں دو بندے ہیں ایک اور یہ بات کس نے کی ہے آپ میں کوئی کرتا تو رد کی جا سکتی تھی یہ تو اللہ کی بات اللہ نے کہا ایک وہ ہے جو غلام ہے اور اس کے ہاتھ پلے کچھ نہیں ہے اور ایک وہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے رزق کے حسن دیا ہے رزق سے مراد صرف روٹی نہیں ہوتی رزق سے مراد صرف روٹی یہ علم بھی رزق ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے اور بھی بہت صرف رزق کھانے پینے کی چیزوں تک محدود نہیں ہے اچھا پھر جو ہوتا ہے وہ لوگوں کو خرچ بھی کرتا رہتا ہے اللہ نے دیا بھی ہے اور خرچ ایک وہ ہے جسے اللہ نے کچھ نہیں دیا تو فرمایا عالیہ ستون کیا یہ دونوں برابر ہیں الحمدللہ الحمدللہ بل اکثر لا علمون حقیقت حال واضح ہو گئی کہ یہ دونوں برابر نہیں ہیں بلکہ ان میں سے اکثر لوگ اس حقیقت کو نہیں جانتے اکثر لوگ اس حقیقت کو نہیں جانتے یا جانتے نہیں یا جانتے ہیں تو اس کو مانتے نہیں اب سنیے اس آیت سے یہ حقیقت بھی بالکل پوری توجہ کے ساتھ جس طرح کل میں نے عرض کیا تھا اس حقیقت سے یہ اس آیت سے یہ حقیقت بھی روز روشن کی طرح واضح ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ کے سب بندے ایک ہی حیثیت کے نہیں بعض وہ ہیں جو زر خرید غلام کی طرح بے بس بے اختیار مفلس و نادار اور بے فیض ہیں نہ ان کے پاس کچھ ہے اور نہ وہ کسی کو کچھ دے سکتے ہے ہی نہیں دیں گے کیا لیکن بعض وہ مقبول و محبوب بندے ہیں جو مر زکنہ منا رزقا حسنا کی عنایت سے ور ہیں اور فوف قبل و سرن وجارن کی شان رفیع کے حامل ہیں یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے خزانوں سے انہیں مالا مال فرما دیا ہے ظاہری اور باطنی نعمتوں سے ان کا دامن بھر دیا ہے علمی اور روحانی فتوحات کے ان پر موسلا دھار بارش کیے منا اپنی جناب سے خاص ہے یعنی منا ہم نے دیا ہے جو کچھ دیا ہے یعنی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اور اس کے نہ کے الفاظ میں آپ جتنا غور کریں گے ان مواعب ربانی اور عطیات خداوندی کی نفاست و عمدگی اور کثرت فراوانی کی حقیقت کھلتی جائے گی جن محبوبوں کو ان لا ان آیات سے سرفراز کیا گیا ہے انہیں ان کو خرچ کرنے کی بھی اجازت مراہمت فرما دی ہے چنانچہ وہ اللہ تعالیٰ کے بخشے ہوئے خزانوں اور نعمتوں کو بڑی فیاضی اور دریا دلی سے متاجوں فقیروں اور سائلوں میں بانٹ رہے ہیں نہ وہ خزانے ختم ہوتے ہیں نہ کریموں کے ہاتھ تھکتے ہیں ان کے در پر مانگنے والوں کی بھیڑ لگی ہے ہر کوئی اپنی ہمت حوصلہ اور سمجھ کے مطابق مانگ رہا ہے اور اپنے ظرف کے مطابق لے رہا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب مکرم حبیب علیہ وسلم کو کیا دیا اس کی حقیقت کسی غیر سے نہ پوچھئے کوئی کیا جانے خود اس رب کریم سے پوچھئے کہ اے غنی جس کے قبضۂ قدرت میں زمین و آسمان کے سارے خزانے ہیں اے کریم جس کی جود و سخا کی ایک جھلک یرزق و می شاع بغیر حساب میں نظر آتی ہے جس کی صفت کمال صرف وائب عطا فرمانے والا نہیں بلکہ انکا انت انتل سب سے زیادہ عطا فرمانے والا اے اکرم الاکرمین تو خود بتا کہ تو نے اپنے پیارے بندے محمد عربی کو کیا دیا اور کتنا دیا تو جواب ملتا ہے آتینہ کل کوسر جواب کیا ملتا ہے آتئنہ ہم نے آپ کو خیر عطا فرمائی اب یہ کوثر کیا ہے یہ اس سے الگ ایک اے حبیب ہم نے آپ کو جو دیا بے انداز دیا پھر ندا آتی ہے علم لم تکن تعلم بکانہ فضل اللہ علیہ کا یعنی اللہ تعالیٰ کا آپ پر فضل عظیم ہے یا اس سے پوچھو جس کو دیا ہے یا اللہ سے پوچھو جس نے دیا ہے یا اس سے پوچھو جس کو دیا ہے اور جس کو دیا ہے اے عبداللہ تیرے بروردگار نے جو غنی بھی ہے اور سخی بھی تجھے کیا عطا فرمایا تو اس کی زبان حق ترجمان سے کبھی یہ صدا فردو سے گوش بنے گی اوتی تو خزائن ہا مجھے میرے رب نے زمین کے سارے خزانوں کی کنجیاں عطا فرما دیں اور کبھی وہ ان الفاظ میں اپنے کریم خدا کی کرم گستریوں کو بیان فرمائے گا فواد عید او بے نہ کطفیہ تبردہ بے فِي سَمَاوَاتِ وَمَا فِي سماوات کہ اللہ تعالیٰ نے میرے دونوں کندھوں کے درمیان ہاتھ رکھا اور اس کی ٹھنڈک میں نے سینے میں حاصل کر لی فالم تمافظ سماوات ابلارد زمین و آسمان میں جو تھا میں نے جان لیا سوان. سوان. اور اپنے محبوب کے توفیل جو نواز اپنے محبوب کے غلاموں پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان کا صحیح اندازہ لگانا بھی ہمارے علم ناتمام اور فکر نا رسا کے لیے مشکل ہے قرآن ہی سنیے وہ بتاتا ہے علامہ اللہ خوف علیہ ولام حضر یعنی کان کھول کر سن لو اللہ تعالیٰ کے دوستوں کو نہ کسی مکرو چیز کا اندیشہ ہوگا نہ کسی محبوب چیز کے ضائع ہونے کا حزن و ملال ہوگا دوسری جگہ ارشاد فرمایا والا کمفی ہاں ماتشتم فِي آمَا تَدَّعُونَ نُزُلَ مات غَفُورِ رَحِيمِ میزبان خدا بند عالم ہے اور مہمان اس کے مقبول بندے ہیں اس کے انمول نعمتوں دل نواز رحمتوں کا وسیع اثر خان بچھا ہوا ہے جس سے وہ اندوز ہو رہے ہیں کون ہے جو اس خان کرم کی شیرینی اور رنگینی کا انکار کر سکے شاید اسی قسم کے ارشادات ربانی کو دیکھ کر شاہ اسماعیل دیلوی جیسے آدمی کو جس نے تقویت الایمان میں یہاں تک لکھ دیا کہ جس کا نام محمد اور علی ہے اسے کسی قسم کے اختیار نہیں اپنی دوسری کتاب سرات مستقیم میں اپنے اسی ہاتھ سے اسد اللہ الغالب سیدنا علی بن طالب کرم اللہ الکریم کے متعلق نہ پڑا کہ قطبیت و غوثیت و عبدالیت وغیرہ ہماں ازہد کرامت مہد حضرت مرتدہ تا انقراد دنیا ہما بواست عیشا و و سلطن سلاطین و امارات عمرہ امارا ہم ہمت عیشان راد خلص کہ حضرت مرتضا کے مبارک زمانے سے لے کر دنیا کے ختم ہونے تک کتبیت غوثیت عبدالیت اور دیگر مدارج ولایت سب آپ کے واسطے سے عطا ہوتے ہیں <تصفح> نیز بادشاہوں کی سلطنت عمراء کی عمارت میں بھی آپ کی ہمت کو بڑا دخل ہے اور یہ حقیقت عالم ملکوت کے سیاہوں پر مخفی نہیں دوسری جگہ اولیاء کاملین کے متعلق لکھتے ہیں کہ اس طرح ان عالی مرتبت اولیاء کرام کو عالم مثال و شہادت میں تصرف کرنے کا مطلق اذن برامت ہو چکا ہے الحمدللہ رب العالمین وسلاۃ والی حبیبی شفیع مزنبین ولی ملت الکاملین المدین ربنا الحقنا معاہم انکا اکرم الاکرمین صدق اللہ العظیم اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمان